बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हुराजनी और आप हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के बाद से कुछ अहम तरीन इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जो खूनरेज़ जंग जारी है उसको आज 108 दिन मुकम्मल हो चुके हैं और आज हम 109वें दिन में दाखिल हो चुके हैं। इन 108 दिनों में नाज़रीन आपने एक चीज़ नोट की होगी कि दुनिया के किसी भी मुल्क की जानब से, चाहे फिर वो जो है वो मिडल ईस्ट से बिलोंग करता हो, चाहे फिर वो अमेरिकन हो, चाहे फिर वो जो है वो बरतानिया का कोई मुल्क हो, उनकी जानब से जितनी भी कोशिशें की गई थी इस खूनरेज़ जंग को रोकने के लिए, वो तमाम की तमाम आज 108 दिन तक जो है वो आपको बुरी तरीके से नाकाम होती हुई नजर आई है। मगर अब इसराइल को टैकल करने के लिए इसराइल के खिलाफ एक बड़ा स्टेप ले लिया गया है। यूरोप की जानब से एक नाज़रीन बड़ा स्टेप लिया गया है और खास तौर पर यूरोप के 27 ममालिक की जानब से अचानक एक बड़ा ऐलान सामने आ चुका है कि किस तरीके से जो है वो अब इसराइल के खिलाफ जो है वो एक घेरा या एक शिकंजा है वो तंग होता हुआ आपको ऑब्वियसली नजर आना चाहिए और आ चुका है बल्कि नजर, क्योंकि इस तरीके का एक बड़ा जो है वो एक डिसीजन लिया गया है 27 ममालिक की जानब से। तमाम चीजें आपके साथ शेयर करेंगे स्टेप बाय स्टेप। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके साथ नाज़रीन जो एक अहम तरीन जो चीज़ शेयर करेंगे, आपको हमने कल बताया था कि इसराइली जो प्राइम मिनिस्टर है नेतन्याहू है, उसकी जो एक प्राइवेट रिहाइशगाह थी कल, उसके ऊपर अपने ही इसराइल का जो एक नेतन्याहू का जो एक वज़ीर दिफा था जिसका काम तो ये होता है कि मुल्क का दिफा करना, इसराइल का दिफा करना, मगर उसने अपने ही वज़ीर आज़म हाउस के ऊपर जो है वो एक धावा बोल दिया था। 400-500 बंदों का एक जत्था लेकर उसके ऊपर हमलावर हो चुका था। वो तमाम चीज़ें आपके साथ कल शेयर की थी। अब नाज़रीन देखिएगा कि इसराइल के अंदर से क्या कुछ हो रहा है। पहले थोड़ा सा आपको अंदर के हालात कुछ बताते हैं कि नेतन्याहू किस तरीके से, किस बुरे तरीके से अब नाज़रीन एक ऐसी एक दलदल के अंदर जो है वो फंस चुका है कि अब इसका निकलना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो सकता है। फिर आपको जो है वो यूरोप के हवाले से बताएंगे कि अब बैरूनी तौर के ऊपर भी किस तरीके से नेतन्याहू के खिलाफ एक जो है घेरा तंग कर दिया गया है। अब देखिएगा नाज़रीन हुआ कुछ यूं है कि द टाइम्स ऑफ इसराइल की खबर है, हॉस्टेजेस फैमिलीज पिच टेंट्स आउटसाइड पीएम हाउस डिमांड इमीडिएट डील। अब नाज़रीन हुआ ये है कि आपके सामने जो एक उसकी प्राइवेट रिहाइशगाह है नेतन्याहू की, इसराइली प्राइम मिनिस्टर की, उसके इर्द गिर्द जो है वो बड़ी तादाद में जो है वो जो हॉस्टेजेस थे, जो यरगमाली थे, जिनको जो है वो अपने पास एक जो है वो एक रखा हुआ था हमास की जानब से कैद करके, उनके जो खानदान है उन्होंने जो है वो अपने खैमे लगा लिया और बुरे तरीके से इसको रोड को जो है वो बंद किया हुआ है। अब नाज़रीन अब आगे एक अहम तरीन जो चीज़ देखिएगा कि अब जो जिस तरीके से नेतन्याहू अपने आप को जो है वो इसराइल के अंदर समझ रहा है, जितना पावरफुल समझ रहा है, वो उसकी ऐसी ही मिसाल है जिस तरीके से जो है वो सो कॉल्ड इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो एक केयर टेकर एक सेटअप मौजूद है उसी की जो वो फॉलो करते हुए देखिएगा पुलिस कफल विद एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्टर्स हु ब्लॉक एंट्रेंस टू निसेस्ट। अब ये निसेस्ट वो वही चीज़ है, ये पार्लियामेंट को इसराइल के अंदर जो है उसको ये कहा जाता है निसेस्ट। तो अब उसके जो है इर्द गिर्द जो लोग इकट्ठा हो रहे हैं या एहतजाज के लिए इकट्ठे हो रहे हैं, तो उस तरीके से वही पॉलिसी है जिस तरीके से पाकिस्तान की जो एक सो कॉल्ड एक सेटअप है वो कर रहे हैं अपनी आवाम के साथ। तो अब आप देखिएगा कि पुलिस उनको उठा कर लेकर जा रही है। इसके साथ नाज़रीन एक और अहम तरीन देखिएगा, अब ये दूसरा बड़ा वाक़या आपके सामने आ चुका है। अब दूसरे अल्फाज में अब आप यही इन खबरों से आपको ये तासर मिलेगा कि पाकिस्तान को जो है वो देखकर जो है इसराइल भी पाकिस्तान को फॉलो कर रहा है। अब देखिएगा अब एक बड़ा वाक़या सामने आ चुका है, तारीख में शायद दूसरी मरतबा ये रिपीट हो रहा है ऐसा एक वाक़या पूरी दुनिया के अंदर। देखिएगा रॉयटर्स की एक खबर है, रिलेटिव्स ऑफ गजा हॉस्टेजेस स्टॉर्म इसराइली पार्लियामेंट पैनल एज प्रोटेस्ट माउंट। अब ये आप पिक्चर देखिएगा, अब ये इसराइली पार्लियामेंट का एक इजलास जारी है और इसके अंदर जो है वो नेतन्याहू साहब जो अपना एक कुछ जो है वो अपनी डिस्कशंस कर रहे हैं जो भी थी XYZ। अब होता यूं है कि उसके ऊपर धावा बोल दिया जाता है और फिर जो हॉस्टेजेस थे उनके जो है वो फैमिलीज की जानब से ये इसी तरह से बिल्कुल एक दूसरा आपके सामने एक केस आ चुका है। इससे पहले पाकिस्तान के अंदर हुआ था आपके सामने, जब मौलाना फजल रहमान या जो कुछ वो ये ग्रुप की जानब से पाकिस्तान के पार्लियामेंट के ऊपर एक धावा बोला गया था। फिर उसके साथ जो कुछ भी हुआ था वो तमाम चीजें अब आपके माइंड के अंदर आ जानी चाहिए। तो ये दूसरा बड़ा वाक़या था। अब नाज़रीन एक्चुअल चीज आपके साथ शेयर करते हैं, थोड़ा सा आपने गौर करना है। इसके साथ साथ इस खबर के बाद आपको सऊदी के हवाले से भी कुछ एक नई डेवलपमेंट है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। देखिएगा, यूरोप रिपोर्टेडली रिलाइंग मेंबर स्टेट टू थ्रेटन इसराइल, Brussels want just Jerusalem to suffer consequences if it refuses to budge on Palestinian sovereignty, the FT claim। अब नाज़रीन हुआ कुछ यूं है कि यूरोप के 27 ममालिक हैं उन्होंने एका कर लिया है। दूसरे अल्फाज में आपको सिंपल सी चीज़ बताते हैं, अब उन्होंने एक इकट्ठा कर लिया है और उसके अंदर होगा ये कि वो जो 27 ममालिक हैं अब उन्होंने एक बड़ी एक स्ट्रेटजी अपनाई है। वो एक उस स्ट्रेटजी के मुताबिक उन्होंने ये अमल कर दिया है, जो पहला स्टेप उन्होंने जो उसको लागू कर दिया है कि 27 ममालिक ने हैं जिसके अंदर जो है वो बाद में जो है वो सऊदीया भी शामिल हो चुका है, इजिप्ट भी शामिल हो चुका है और लेबनान भी या एक जॉर्डन है वो भी शामिल हो चुका है। अब इन्होंने किया ये है नाज़रीन कि अपने अपने जो जितने भी फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, इन तमाम 27 यूरोपीय ममालिक के जो है वो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, अब इन तमाम ने जो है वो अपना एक इकट्ठ किया है और उसके नतीजे में एक एक जो है वो एक कागज है और उसके साथ साथ एक पेंसिल है वो सबको गिफ्ट कर दी है अपने 27 मेंबरान को।
اور ان کو کہا ہے کہ آپ اس چیز کے اوپر لکھیں. اب آپ پوائنٹ آؤٹ لکھیں, آپ کچھ چیزیں لکھیں جو آپ کے ہاتھ میں یا آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ جی یہ ہم کر سکتے ہیں, جو یہ اس کا ایک روڈ میپ ہونا چاہیے دوسرے الفاظ میں. اب وہ جو روڈ میپ ہے, اب یہ آپ ادھر آپ ایک بار دیکھ لیجیے گا, آپ کے سامنے یہ چیز موجود ہے. اب پھر وہ جو روڈ میپ ہے اس چیز کو جو ہے وہ اسرائیل اگر تسلیم کرے یا فلسطین تسلیم کرے یا نہ کرے, وہ ایک ان کی اپنی مرضی ہے, مگر پھر اس چیز کے اوپر جو ہے وہ کوئی بھی اس چیز کے اوپر غور نہیں کیا جائے گا. ان 27 ممالک کا جو اکٹھ ہوا ہے کہ اگر وہ بیٹھتے ہیں تو بیٹھیں گے, اس کے اندر آپ کے سامنے یہ آ رہا ہے کہ اگر وہ بیٹھتے ہیں تو ہم ان کو ویلکم بھی کریں گے, اسرائیلی جو اتھارٹی کا کوئی یا اس کے ساتھ ساتھ جو فلسطینی اتھارٹی کا ہے. پھر اگر یہ نہیں بیٹھتے تو پھر بھی ان کے اوپر جو ایک فیصلہ کیا جائے گا اس کو تھوپا جائے گا اور اس کو بائی فورس جو ہے وہ اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے گا, اور اس کا نام رکھا گیا ہے پیس پلان. اور یہ اس کے اوپر یہ ایک جو اس کے اندر ایک شرط ہے وہ یہ ہے کہ 2 اسٹیٹ سولوشن وہی ریکوگنائز کیا جائے گا. تو یہ تمام تر چیزیں آپ اپنے مائنڈ کے اندر رکھیے گا ناظرین. اس کے ساتھ ساتھ اگلی آپ کے ساتھ ایک عام ترین چیز شیئر کرتے ہیں. اسرائیل ہیز کلڈ جسٹ اے ففتھ آف حماس فائٹر, WSJ وال اسٹریٹ جرنل. اب ناظرین وال اسٹریٹ جرنل ایک بڑی ایک خبر لے کر آ چکا ہے آپ کے سامنے. آپ کو آج سے ایک ہفتہ قبل بتایا تھا کہ نتن یاہو کی جانب سے جو وہ ایک تقریر کی گئی تھی, اس کے اندر کہا گیا تھا کہ ہم نے جو ہے وہ تقریباً 70% جو ہے حماس کے جو فائٹرز ہیں ان کو مار دیا ہے, باقیوں کو بھی ہم بہت جلد مار دیں گے ان کو جو ہے وہ, اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمارے لیے جو آسانی ہو جائے گی. مگر اب WSJ نے وہ تمام تر جو ہے اس کے جو ایک جھوٹ تھا اس کو بے نقاب کر دیا. اب آپ کے سامنے اس کے مطابق دیکھیے گا, اسرائیل ہیز کلڈ بٹوین جسٹ 20 and 30% آف حماس فائٹرز. اب 20 سے 30% کے درمیان جن کی جو تعداد بنتی ہے, کیونکہ ٹوٹل جو فائٹرز ہیں اس وقت حماس کے اندر یا اس کا ایک جو ایک گینگ ہے اس کے اندر 30,000 ہیں, تو اس کے اندر جو ہے وہ یہ 5 سے 9,000 کے درمیان جو ہے ان کو مارا گیا ہے. WSG کی ایک رپورٹ ہے, موسٹ اتھینٹیکیٹڈ ایک ذریعے سے آپ کو بتا رہے ہیں. اور پھر دوسرا انکشاف یہ ہے کہ اب جو 11,000 تقریباً یہ 10 سے 11,000 کے درمیان جو اس وقت جو ہے واؤنڈیڈ ہیں, زخمی ہیں, وہ دوبارہ سے جو ہے وہ اٹھ کر آ رہے ہیں, اور وہ جب جیسے ہی ٹھیک ہو رہے ہیں مرم پٹی کروا کے اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ سے اسرائیل کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں ایک جو ان کے مطابق جہاد کے اندر. اب ناظرین سعودی عربیہ کے حوالے سے دیکھیے گا, اب آپ کے ساتھ اب اس کو کیا کہا جائے, نئی کہا جائے یا پرانی کہا جائے, اب اس کے اوپر آپ نے تھوڑا سا غور کرنا ہوگا. سعودی عربیہ ریویلز نیو کنڈیشن فار نارملائزنگ اسرائیل ٹائز. اب ناظرین سعودی عربیہ جو ہے وہ اسرائیل, اور یہ بات تو یہاں تک آپ کو بھی سمجھ آتی ہوگی کہ سعودی عربیہ ایک اپنی ایفرٹ کر رہا ہے, مگر جب ایفرٹ کرتا ہے یا کوئی بھی ایسا ایک بیان دیا جاتا ہے سعودی عربیہ کے کسی بھی جو ہے وہ عہدیدار کی جانب سے, تو اس کے اندر یہ رکھا جاتا ہے, اپنی ایک شرط بھی رکھ دی جاتی ہے. اب وہ شرط آپ دیکھیے گا کہ اب ہم جو ہے وہ اسرائیل کو اس وجہ سے جو ہے وہ تسلیم کر لیں گے یا اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ اپنی ٹائز بہتر کریں گے کہ پھر جو ہے وہ اگر فلسطین کے حوالے سے جو ہے وہ یہ مسئلہ حل کر دے گا. اب یہ بیان آ رہا ہے آپ کے سامنے جو ہے وہ ایک موٹی موٹی جو چیزیں آپ کو یہ بتائیے. اب سعودی عربیہ کا اس کے برعکس یہ بھی بیان ہو سکتا ہے کہ آپ اس مسئلے کو حل کریں. اب حل کرنا تو دوسری طرف ہے, مگر اب جو اس کی اپنی ایک چیز آ جاتی ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنی لالچ دے کر ایک بات کی جا رہی ہے سعودی عربیہ کی جانب سے. دوسرے الفاظ میں یہ چیز آپ کو شو کرتی ہے کہ کتنا اس وقت سعودی عربیہ کے اوپر جو ایک شوق چڑھا ہوا ہے کہ ہم جو ہے وہ فلسطین کو ریکوگنائز کریں, پھر ہم کریں گے, تو پھر اس کے ساتھ جب سعودیہ کرے گا سب سے بڑی جو لیڈنگ پوزیشن کے اندر ہے مسلم کنٹریز کے اندر, تو پھر اس کے ساتھ ساتھ دوسرے ممالک کریں گے, عرب ممالک کریں گے, اس کے ساتھ ساتھ دبئی کرے گا, قطر کرے گا, پھر عمان کرے گا. یہ تمام تر جب ملک کریں گے تو پھر پاکستان کی جو ایک پاسپورٹ ہے اس کے اوپر ایک جو ایک بھارت لکھی ہوئی آ رہی ہے آج سے 75-76 سالوں سے, اس چیز کا کیا بنے گا. تو یہ تمام تر چیزیں آپ اپنے مائنڈ کے اندر رکھیے گا. بائی دا وے لاسٹ اپڈیٹ ناظرین آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اب یہ انتہائی عام ترین چیز ہے, آپ اس کو دیکھیے گا. اینٹونی بلنکن بلڈ US ٹائز ود افریقہ ویسٹ کوسٹ ایز ساحل کنسرنز گرو. اب ناظرین اینٹونی جو بلنکن ہے اس کا ایک جو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے امریکہ کا, اس کا ایک بڑا ٹور آپ کے سامنے اس نے شروع کر دیا ہے. اب آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی ناظرین کہ آج تک پاکستان کے اندر, پاکستان کے حوالے سے اگر اسپیسیفکلی ہم بات کریں تو پاکستان کے اندر جو بھی نیا پرائم منسٹر بنتا ہے, جو بھی آرمی چیف بنتا ہے, یا جو بھی ایک بڑا عہدہ ہوتا ہے, اس کے ساتھ یہ صرف پاکستان کے اندر نہیں ہے, یہ پھر اور بھی یہ جو ایشیا کے اندر 2-3 ممالک ہے, ایران ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سعودی عربیہ ہے. تو یہ جیسے ہی کوئی ایک نئی جو یا ایک اعلیٰ عہدے کے اوپر جو ہے وہ فائز ہوتا ہے تو پہلے جو ایک وزٹ کرنے کی جو ایک ترجیح رکھتا ہے وہ کرتا ہے امریکہ کا کہ ہم وہاں جائیں گے. پھر اب جو ہے وہ امریکہ خود کہاں جا رہا ہے, اب اس حوالے سے آپ دیکھیے گا موسٹ انٹرسٹنگ چیز ہے آپ کے حوالے سے. On his last trip to region in March 2023, Blinken became the top US official ever to visit Niger, hoping to show support for elected President Mohamed Bazoum. اب ہم نے آپ کو اس وقت بھی بتایا تھا کہ نائجر کے اندر ابھی ریسنٹلی ایک جو ہے وہ الیکشن ہوا, اس کے نتیجے میں محمد بازم ہے وہ اس کا ایک پریزیڈنٹ جو ہے وہ سلیکٹ ہوا ہے. تو اب اس کو یہ امپریشن دیا جا رہا ہے یا یہ US کی جانب سے رکھا جا رہا ہے کہ اس کو جو ہے وہ خوش آمدید کہنے کے لیے خود امریکہ کا ایک اپنا اتنا بڑی سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے اینٹونی بلنکن ہے وہ جا رہا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں آپ اپنے مائنڈ کے اندر رکھیے گا, کیونکہ اس کے اندر جو ہے وہ آپ یہ بھی چیز مائنڈ کے اندر رکھیے گا کہ جو آج سے کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ سب سے پہلے جو ایک آواز اٹھائی گئی تھی جو ہے وہ عالمی لیول کے اوپر جو ہے وہ
آپ کے سامنے ساؤتھ افریقہ کی جانب سے یہی آواز اٹھائی گئی تھی اسرائیل کے خلاف، اس کے جینوسائڈ کے خلاف، تو اس چیز کو ٹیکل کرنے کے لیے، کیونکہ وہ عالمی عدالت کے اندر اس وقت کیس جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور بہت بھرپور طریقے سے وہ کیس جاری ہے، تو اب اسرائیل کو ٹھنڈا کرنے کے لیے جو کچھ بھی کرنے کے لیے جو ہے وہ ایک اپنے اوپر جو ایک بڑا امریکہ کے اوپر اس وقت جو شکنجہ ہے اس کو جو ہے وہ ہٹانے کے لیے یہ کچھ کوششیں کی جا رہی ہیں. بائی دا وے یہ کچھ اہم ترین اپڈیٹ تھی ناظرین جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے چینل کا بھی